سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستطيع. उनको कबल मरने से पहले मर जाओ, यानी मरने से पहले मौत की तैयारी कर लो। ये सोचो कि मेरा मरना हक है, मुझे मरना है। जब मैं मर जाऊंगा, कब्र में पहुंच जाऊंगा, मेरे पास फरिश्ते आ जाएंगे, कोई मेरे साथ जाने वाला नहीं होगा। मेरी औलाद भी मेरे साथ नहीं, मेरे बच्चे भी मेरे साथ नहीं, कोई मेरे साथ आने वाला नहीं होगा। डरो मिट्टी तले मुझे दबा दिया जाएगा, मुझे दफन करके मेरे साथ, ना मेरा बेटा मेरे साथ, ना कोई और रिश्तेदार मेरे साथ, तने तनहा छोड़कर जाएंगे, कब्र में तने तनहा होंगे। सवालात का जवाब जब फरिश्ते पूछेंगे, मन रब्बू का, मन दीनू का, मन नबीयू का, ये सवालात का जवाब तने तनहा देना होगा। इसके बारे में तसव्वुर करके अपनी आखिरत को बनाओ। इसके लिए फरमाया हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने, मूतु क़ब्ल अन तमूतु, मरने से पहले मर जाओ, वहासिबु क़ब्ल अन तुहासबु, अपना हिसाब खुद कर लिया, अपना हिसाब कल कयामत के दिन हिसाब होने से पहले अपना हिसाब कर लिया करो कि मेरा कल कयामत के दिन अल्लाह क्या हशर फरमाएंगे, मेरा हिसाब क्या होगा, मेरा अल्लाह क्या हशर फरमाएंगे। जैसा आदमी दिन पूरा कारोबार करने के बाद शाम में हिसाब कर लेता है, ताकि उसे मालूम होता है कि मैंने इतना माल आज बेचा है, इतने माल से इतना नफा मुझे हासिल हुआ है, उसे रात गुजरने पर उसे मालूम हो जाता है। इसी तरह इंसान को चाहिए, मुसलमान को चाहिए कि रात गुजरने पर अपना हिसाब कर ले कि दिन भर मैंने जितनी गलत बातें की हैं, जितनी बुराइयां की हैं, अगर किसी के ऐब चोरी की है, हुकूक अल्लाह में कमी है, अल्लाह के सामने रोए गिड़गिड़ाए माफी मांगे, अगर हुकूक लिबाद में कमी की है और हुकूक लिबाद जितनी खतरनाक चीज है, अगर उसमें कमी लायक हो जाए, तो आदमी अगर अल्लाह से माफी मांग मिले, जब तक वो बंदा माफ नहीं करेगा, अल्लाह भी माफ नहीं करेगा। आदमी शराब पी ले, आदमी जिनाकारी कर ले, ये सब हुकूक अल्लाह की हक तलबी है। अल्लाह से सच्चे पक्के दिल से दुआ कर ले, अल्लाह माफ कर देगा। अगर अपने भाई का एक रुपया भी खाया है, अपने भाई की एक इंच जमीन भी खाई है, अपने भाई को थोड़ी तकलीफ भी पहुंचाई है, उसकी कीमत भी की है, उससे माफ कराए बगैर अल्लाह माफ नहीं करता। और ये ऐसे गुनाह है कि हम मुसलमान है, जाहिर अगर कोई आदमी मजहबी आदमी होता है जिसके चेहरे पर सुन्नत है, शराब नहीं पिए, जिना करी नहीं करेगा, इबादतों में मशगूल रहेगा, लेकिन अच्छे अच्छे दीनदार लोगों की हालत ये है कि हुकूक-ए-लिबाद में इंतहाई दर्जे अपने भाइयों के हक तलबी करते, अपने बहनों के माल को हड़पते हैं, उनको उनका हिस्सा सही तौर पर अदा नहीं करते, और उनकी अपनी तिजारतों में कमजोरियां निकालते हैं, दूसरों के माल को दूसरों के साथ धोखाबाजी करते हैं, दवाबाजी करते हैं, झूठ बोलकर माल को फरोख्त करते हैं, ये सब लोगों को लिबास के हक तलबी है। जब तक नए अनुभव से माफी नहीं मांगेंगे और बंदों से माफी नहीं मांगेंगे, अल्लाह भी माफ कर। तो लिहाजा हुकूक अल-इबाद के सिलसिले में अल्लाह से बहुत डरना चाहिए, एक एक रुपए के मामले के सिलसिले में अल्लाह से डरना चाहिए। बहरहाल बदला नहीं था कि जो अपने भाइयों के कुयूबों को छुपाए, अगर किसी भाई का ऐब भी आपके सामने आ जाए तो उसमें तामीर करें। ये देखिए अपने ऐब को उजागर करें, उसको देखें कि मैंने क्या गुनाह किया है, उस पर मुहासबा करके अल्लाह से माफी मांगे। दूसरे का ऐब भी निकल आए उस ऐब के सिलसिले में ताबीर कर ले। हो सकता है कि ये कर लिया हो सकता है, ये हो सकता है कि इस तौर पर ताबीर कर ले। इसीलिए उलमा ने बयान फरमाया है, अगर कोई आदमी कोई बुराई कर रहा है, उसे तुमने देखा है, तो ये सोच ले अगर उसके बारे में ये है कि 99% 99 रास्ते ऐसे हैं कि अगर तुम अपने दिमाग से ये सोचते हो कि 99 रास्ते से जरूर बुराई कर रहा, एक रास्ता ऐसा है कि उससे ये तावील हो सकती है, उससे ये बात समझ में आ सकती है कि इसने अच्छाई की है, उस एक रास्ते को अपना कर उस अच्छाई को सामने लाए, अच्छाई को अपने जहन में बिठाए, बुराई को अपने जहन से निकाले। इसीलिए उलमा ने फरमाया कोई आदमी शराब की बोतल में शराब ले जा रहा है,
اس کے بارے میں یہ نہ سوچیں کہ یہ شرابی ہے، یہ بدنما انسان ہے، اس کا ہمارے تعلقات نہیں ہونا چاہیے، بلکہ یہ سوچیں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ بوتل شراب کی ہے، اس نے ایک سرکہ لے جا رہا ہے، وینیگر لے جا رہا ہے، کوئی اور چیز لے جا رہا ہے، 99% تعبیر ہو سکتی ہے تعبیر کر، 99% برائی ہے، 1% تعبیر ہے تو تعبیر کریں، اور اپنے سلسلے میں فرمایا کہ 99% اچھائی نظر آ رہی ہے، 1% برائی اپنے سلسلے میں نظر آ رہی ہے، تو پھر وہ 1% برائی کو اپنے اوپر محمول کرتے ہوئے اللہ سے بھی معافی مانگے، حق امم پر لباد نہ کر دیجیے تو اس سے بھی معافی، تو دوسروں کے آئے وہ کوئی جو چھپائے گا، جب وہ اس کے عیوب سامنے آ جائے تو اس کو چھپائے، تعبیر کرتے ہوئے اس کو چھپا دیں، البتہ ایک صورت یہ نکل سکتی ہے، اگر ایسا عیب ہے جس سے کسی دوسرے مسلمان کو نقصان پہنچ رہا ہے تو پھر اس عیب کو سامنے لانا چاہیے، اگر کوئی آدمی چوری کرنے والا ہے اور وہ کسی کے ساتھ اترا بیٹھ رہا ہے تو پھر اس صورت میں اس دوسرے آدمی کو اس عیب کے سلسلے میں بتلانا ضروری ہے تاکہ اس کے مال کی اس کے جان کی حفاظت ہو جائے، تو ایسی صورت میں عیب بیان کرنے کی گنجائش ہے، ورنہ دوسری صورت کہ اس سے کسی کو کچھ نقصان پہنچنے والا نہیں اپنی تنہائیوں میں وہ گناہ کر رہا ہے تو پھر اس کے عیب کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں، آپ اس کی اصلاح کر سکتے ہیں، جائیں اس کے سامنے بیٹھے اس کو بتلائیں کہ آپ گناہ کا کام کر رہے ہیں، یہ کرنا درست نہیں ہے، قوما محل تلاش کر کر اس کی اصلاح کریں، دوسروں کے سامنے عیوب کو بیان نہ کریں، اس لیے کہ اگر اللہ کو وہ بات ناپسند آ جائے اور اگر اللہ کو وہ چیز ناپسند آ جائے کہ ہم کو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ موت سے پہلے تو میری وہ آیت میں مبتلا کر دے، یہ اللہ کا طریقہ کار ہے، اور وہ عیوب جو مسلمان نے چھوڑ دیا ہے ان عیوب پر اسے شرمندہ کرنا، اسے ہار دلانا اللہ کے نبی کا فرمان ہے، اللہ ضرور موت سے پہلے اسے اس آیت میں مبتلا کر دے، اگر کسی آدمی نے کوئی برائی چھوڑ دی ہے توبہ کر لے بس اللہ اور اس کا معاملہ ختم ہو گیا تو پھر اللہ تبارک و تعالی اس کے اس عیب کو معاف کر دے گا، دوسرے کسی مسلمان کو اس عیب کو بتلانے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو چھپانا ضروری ہے، جب چھپائے گا کل قیامت کے دن حشر کے میدان میں اللہ اس کے عیوب کو چھپائے گا، اتنا بڑے بڑے گناہ ہوں گے انسان کے اگر وہ پوری قوم کے سامنے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آخری فرد بشر تک جتنے لوگ ہیں سب سامنے ہوں گے ان کے سامنے وہ عیوب آ جائیں گے تو انسان کو کتنی زیادہ شرمندگی ہوگی، اس وقت اپنے عیوب کو اگر چھپانا ہے تو یہ کام کرنا ہے، یہ چار چیزیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بھائیوں کے سلسلے میں فرمائے، المسلم اور مسلم مسلمان مسلمان کے بھائی ہیں، نہ وہ کسی پر ظلم کرتا ہے نہ ظالم کے حوالے کرتا ہے نہ ظالم کو ظلم کرتے ہوئے دیکھتا ہے، اگر ظالم ظلم کر رہا ہے تو پھر اس کو روکنے کی کوشش کرتا ہے، روکنے کی جو بھی راستے ہو، اگر روکنے کا راستہ ہے کہ اس کو ہاتھ سے روک سکتا ہے روکے، روکنے کا راستہ ہے کہ اس کے مال کو بائیکاٹ کرنا ہے اس کو بائیکاٹ کرے، فلسطین کے مسلمانوں پر آج بھی ظلم ہو رہا ہے، ان پر بمباری کی جا رہی ہے، ان پر گولیوں کی بوچھار کی جا رہی ہے، مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ اس کو نہ بھولے، ہم شروع میں اس کو اپنے ذہنوں پر سوار کیے ہوئے تھے، مسلسل ہمارے درمیان اس کی باتیں ہوتی تھی لیکن رفتہ رفتہ بھول گئے، ہمارے دو کام ہیں، ایک ان کے لیے دعا کرنا ہے، دوسرا اس مقابل طاقت جو ظالم ہے جو ان پر ظلم کر رہی ہے اس کے پروڈکٹس کا بائیکاٹ کرنا ہے، یہ ہماری عین ذمہ داری ہے، ہم یہ نہیں کریں گے تو پھر کل قیامت کے دن اور مظلوم شہید بچے ہمارا گریبان پکڑ کر پوچھیں گے کہ تم کیسے مسلمان تھے، تم نبی کے کیسے امتی تھے، جس نبی نے فرمایا کہ مسلمان کا جسد واحد پوری مسلمان امت ایک جسم کے معنی دے، ایک قسم میں تکلیف ہوگی پورے بدن میں تکلیف ہوگی، تم کیسے نبی کے امتی تھے، ہمارا جواب کیا ہوگا، اس لیے ہم بھی بائیکاٹ کریں، اپنے خاندان والوں کو بھی بائیکاٹ کرنے کے لیے کہیں، اپنے گھر میں کوئی ایسی چیز استعمال نہ کریں، اپنے کاروبار میں کسی ایسی چیز کو استعمال نہ کریں جو اسرائیل کی ہو، اس سے بالکل بائیکاٹ کریں، پھر آخری چیز اگر تعاون کر سکتے ہیں تو ان کا تعاون پہنچائیں، تو نہ ظالم ظلم کرے کسی مسلمان پر نہ ظالم کے حوالے کسی مسلمان کو کرے، آگے فرمایا کوئی آدمی من کان فی اخی من کان فی حاجت اخیہ، جو کوئی مسلمان کسی مسلمان کی حاجت میں لگے گا اللہ اس کی حاجت کو پوری کرے گا، کسی مسلمان کی پریشانی دور کرنے میں لگے گا
اللہ اس کی پریشانی کو دور کرے گا. من ستر فی اخیہ, جو اپنے بھائی کی عیوب کی پردہ پوشی کرے گا. کان اللہ کان ستر اللہ یوم القیامہ, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی پردہ پوشی کرے گا. یہ مسلمان مسلمان کے بھائیوں کی اخوت کے حکم ادا کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک دوسرے مسلمان کا مضبوط بھائی بنائے اور ایک دوسرے مسلمان کی خوب خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.